جس جان میں ہوئے ہیں بہتر لہو میں تر, کیا یہ وہ جان ہے, کیا یہ وہ جان ہے, گھر لٹ گیا رسول کا لایا ہے جو خبر, جان میں بی بی زارا کا بڑا گھر کربلا میں ہو جائے, کیا یہ وہ جان ہے, جس جان میں رسول بھی روتے ہیں زار زار, ہوتی ہے جس کو دیکھ کے زہرا بھی بے قرار, کرتا ہے جو حسن کے کلیجے کو تار, صدمے سے جس میں آج بھی روتی ہے ذوالفقار, صدمے سے جس میں آج بھی روتی ہے ذوالفقار, صدمے سے گلشن اجڑ گیا, جس چاند میں رسول کے پیاروں پہ تھی جفا, جس چاند میں علی کے دلاروں کا سر کٹا, جس چاند میں لہو سے ہوئی لال کربلا, جس چاند میں لہو سے ہوئی لال کربلا, جس چاند میں لہو سے ہوئی لال کربلا, جس میں لگا دیا گیا پہلا فراق, کیا یہ وہ چاند ہے, کیا یہ وہ چاند ہے, گھر لٹ گیا بطول کا لایا ہے جو خبر, کیا یہ وہ چاند ہے, کیا یہ وہ چاند ہے, گیا بطول کا لایا ہے جو خبر, کیا یہ وہ چاند ہے, کیا یہ وہ چاند ہے, جس چاند میں حسین سے اکبر جدا ہوا, سینے پہ نوجوان کے بچی کا پھل لگا, توڑا گیا جس
کیا ہے جو خبر, کیا یہ وہ چاند ہے, کیا یہ وہ چاند ہے, زخموں سے چور چور کے جس میں شہ خدا, سینے پہ جس ہلال میں شبر لئی چڑھا, کاٹا گیا حسین کا جس چاند میں گلا, جس میں حسین قتل ہوئے جنگ بے قطا, جس میں حسین قتل ہوئے جنگ بے قطا, جس میں حسین قتل ہوئے جنگ بے قطا, لٹ گیا بطول کلا, کیا ہے جو خبر, کیا یہ وہ چاند ہے, کیا یہ وہ چاند ہے, لکھتا ہے جب کوئی بھی سرامی یہ داستان, ہوتا ہے جب علی بہتر کا غم بیان, ہلتی ہے یہ صاحب زمان, دیتے ہیں سے یہ صدا, صاحب